سلامي سلامي لقوم كرام. المباركة وهي سورة الحجرات ابتدأها الله جل جلاله وتقدست أسماؤه بقوله يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا يقول عبد الله بن مسعود إذا سمعت الله تبارك وتعالى يقول يا أيها الذين آمنوا فأرعها سمعك، فإما أمر تأتمر به تأتمر به أو نهي تنتهي عنه. شيخ فضيلة الشيخ إمام الحرم فرما رہے ہیں کہ جو آیات میں نے آپ کے سامنے سورة الحجرات کی نماز کے اندر تلاوت کی ہیں بڑی اہم آیات ہیں، اس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل ایمان سے خطاب کیا ہے، اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب یا ایہا الذین آمنو سے خطاب ہو تو اہل ایمان کو اپنے کان کھول لینے چاہیے اور غور کرنا چاہیے کہ اللہ کیا حکم دے رہا ہے اور کس چیز سے اللہ منع فرما رہے ہیں. یا ایہا الذین آمنو لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. إذا جاء الأمر من الله جل جلاله وتقدست أسماؤه فنقول سمعا وطاعة، فلا نتقدم ولا نتأخر، نأتمر بما أمرنا الله سبحانه وتعالى ونجتنب ونترك وننتهي عما نهانا الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. واتقوا الله أيجعلوا بينكم وبين عذاب الله وقاية بالاحتمال بأوامره والانتهاء عن نواهيه وزواجره. سبحانه جل جلاله وتقدست أسماؤه. شيخ فرما رہے ہیں کہ اللہ سبحانه وتعالى ارشاد فرما رہے ہیں اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو، اور یہ اتنا بڑا حکم ہے یعنی جس چیز کا اللہ حکم کرے اسی کو کرو، جس چیز سے اللہ منع کرے اس سے بچ جاؤ. اور اللہ نے ارشاد فرمایا لا تقدموا بین، نہ ایک انچ آگے جانا ہے نہ پیچھے ہٹنا ہے، جہاں اللہ حکم کرے لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو. تقوی کیا چیز ہے؟ کہ اللہ کے عذاب سے اپنے آپ کو بچاؤ، اور اللہ کے عذاب اور اپنے مابین جو چیز پردہ کرنے والی ہے روکنے والی ہے وہی تقوی ہے، اور اللہ أتى رجل للإمام مالك رحمة الله عليه فسأل الإمام مالك من أين أحرم النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكلنا يعلم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان في المدينة، ثم لما خرج إلى الحج بأبيه وأمي صلى الله عليه وآله وسلم أحرم من فين؟ من أي إخوان؟ حضور صلى الله عليه وسلم مدينة منورة میں رہتے تھے، اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آتا ہے پوچھتا ہے کہ امام صاحب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام کہاں سے باندھا تھا. ظاہر ہے جب جو شخص مدینہ سے آئے مکہ کی طرف تو احرام کہاں سے باندھے گا، کوئی بتائیں؟ اپنا الیاس بھائی، الیاس صاحب، الیاس وہ گاڑی کے اندر سامان پڑا ہے وہ ذرا بتا، اچھی گاڑی، اچھی گاڑی اور فون بند کر لیں. ہاں بھائی، آپ کے علم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے چلتے ہیں، اور جو حضرات مدینہ میں جا کے پھر مکہ آتے ہیں احرام کہاں سے باندھتے ہیں، کوئی شخص جو بتائے؟ علماء سے ہٹ کے کون سا میقات ہے؟ میقات الخلیفہ الحلیفہ. آپ کے لیے انعام ہے میقات ذی الحلیفہ. نعم، ذو الحلیفہ نام، یاد رکھیے گا. النبي صلى الله عليه وسلم أحرم من ميقات الحليفة ولم يحرم من بيته صلى الله عليه وآله وسلم، يعني خرج خارج المدينة ثم أحرم من هذا المكان المبارك كما ذكر في الحديث. أتاني آت من ربي فقال أهل من هذا الوادي المبارك، فأهل صلى الله عليه وآله وسلم من هذا الوادي وهو من ميقات الحليفة. جاء رجل للإمام مالك فقال يا أبا عبد الله لو أحرمت من بيتي، ويحرم من بيته يعني قبل أن يذهب إلى الميقات، فقال له الإمام مالك كلمة جميلة، قال أخشى عليك من الفتنة. قال وأي فتنة في ذلك؟ بل زيادة خير، يعني يظن الرجل بأن المسافة التي يقطعها
من بيته إلى الميقات هو الآن يأخذ أجر أكثر من الأجر الذي أخذه النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فيقول زيادة خير. فقال له الإمام مالك رحمة الله عليه: وأي فتنة أعظم من ذلك؟ لأنك ترى فعلت فعلا أفضل مما فعله النبي صلى الله عليه وسلم. شیخ نے بڑی خوبصورت بات کی، کہتے ہیں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس یہ شخص آتا ہے اور پوچھتا ہے کہ امام صاحب، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھا ہے ذوالحلیفہ سے، تو اگر میں اپنے گھر سے احرام باندھ لوں تو کیسا رہے گا، یعنی اس جگہ سے پہلے سے احرام باندھ لوں؟ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ مجھے لگتا ہے کہ تم فتنے میں مبتلا ہونے والے ہو، یہ بہت بڑا فتنہ ہے. فرمایا کیسے؟ یہ احرام کی حالت ایک ایسی ہے جو عبادت کی ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم احرام باندھ رہے ہیں ذوالحلیفہ سے، آپ ارشاد فرما رہے ہیں کہ مجھے اللہ کی طرف سے یہ پیغام آیا ہے، فرشتہ آیا ہے، اس نے کہا ہے کہ یہاں سے احرام باندھو، تو حضور نے یہاں سے احرام باندھا، اور یہ شخص کہتا ہے کہ میں اگر اپنے گھر سے احرام باندھ کے آؤں تھوڑا وقت زیادہ احرام کی حالت میں ہوگا. امام مالک فرماتے ہیں تو یہ سمجھتا ہے کہ اللہ کے رسول سے تو بہتر ہے، اللہ کے رسول نے تو یہاں سے احرام باندھا، تو اپنے گھر سے احرام باندھ کے آ رہا ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ اسی لیے اللہ کے رسول نے جہاں سے احرام باندھا وہیں سے احرام باندھے، دین میں کمی بیشی کی اجازت نہیں. فلذلك الصحابة رضی اللہ عنہم ضربوا لنا باتباعهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم أعلى المثل. فمن أمثلة ذلك كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما في سنن أبي داود بسند حسن واقف بأبيه وأمي صلى الله عليه وآله وسلم واقفا على المنبر، فقال للصحابة الذين هم بالمسجد: اجلسوا اجلسوا. وكان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أرضاه خارج المسجد فأراد أن يدخل، فلما سمع قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم اجلسوا اجلسوا جلس بباب المسجد ولم يتقدم ولا خطوة واحدة استجابة لأمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم. بمجرد أن سمع الأمر قال سمعا وطاعة، فجلس في مكانه رضي الله عنه وأرضاه. فرآه النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: لست أنت يا عبد الله، بل أقبل بل أقبل. فدخل رضي الله عنه وأرضاه. والأمثلة في ذلك كثيرة عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عبد الله بن عمر يخرج من بيته إلى الحج من المدينة إلى مكة، وهو في الطريق يأخذ بزمام دابته ويقول: لعل خفا يقع على خف، لعل خف ناقته يقع موضع خف ناقة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. إلى هذه الدرجة يحرص على متابعة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم يتنحى فيقضي حاجته ويقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم قضى حاجته في هذا المكان رضي الله عنه وأرضاه. وهكذا اتباعا لأمر النبي صلى الله عليه وسلم حتى في أموره الخاصة يجتهد حتى تكون مثل ما فعلها النبي صلى الله عليه وآله وسلم رضي الله عنه وأرضاه. لذلك رفعهم الله سبحانه وتعالى. قال الإمام مالك: لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. فلما سئل بماذا صلح الأول قال: باتباعهم لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. شیخ محترم نے بڑی خوبصورت بات کی کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع اور اطاعت یہی کامیابی کی ضمانت ہے، اور اس سلسلے میں صحابہ کرام کی مثال بہترین مثال ہے ہمارے سامنے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کر کے صحابہ کو دکھایا، اصحاب رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی طرح کر کے اسی طرح کیا، اور جیسے اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا اور اس کی اتباع کی. دو مثالیں شیخ نے ذکر فرمائی، ایک یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ تشریف فرمائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ، بس یہ آپ کی زبان سے لفظ نکلنا تھے، جتنے لوگ جہاں پہ تھے بیٹھ گئے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں، آپ کا ایک قدم مسجد کے اندر تھا اور ایک باہر تھا دروازے کے اندر، وہیں پہ بیٹھ گئے وہیں پہ بیٹھ گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ نہ وہ باہر بیٹھا ہے نہ اندر بیٹھا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عبداللہ آگے آ جاؤ، فرمایا آپ کا حکم ہوا بیٹھ جاؤ، میں ایک قدم کیسے آگے اٹھا سکتا تھا، میں وہیں پہ بیٹھ گیا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ
جن کو اللہ نے وہ سعادت بخشی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کرتی اور اتنی اتباع کرتے کہ مدینہ منورہ سے حج کی طرف جا رہے ہیں اونٹنی پہ سوار ہیں کہا کہ جس سواری پہ اللہ کے رسول سوار ہو کے حج کر رہے تھے میں بھی اسی طرح سواری پہ سوار ہو کے حج کروں گا اور جس راستے پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چل کے گئے تھے حج کے لیے انہی راستوں پہ چل کے گئے حتیٰ کہ اونٹنی کے پاؤں وہیں پہ چلتے تھے جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کے پاؤں لگتے تھے تو ایک وقت ایسا آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد کہ آپ جا رہے ہیں آپ کے ساتھ آپ کے غلام بھی ہیں اور بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ آپ کی بینائی بھی چلی گئی اس دور میں تو ایسا ہوا کہ غلام نے دیکھا کہ ایک جگہ پر حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی سواری کو روکا نیچے اترے اور قضاء حاجت کے لیے چلے گئے اور واپس آئے قضاء حاجت کی نہیں واپس آئے اور سواری پہ سوار ہو کے چلے گئے غلام نے پوچھا خادم نے پوچھا کہ آپ کو ضرورت تو نہیں تھی آپ گئے اور پھر واپس آ گئے کہنے لگے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جب میں نے حج کیا تھا آپ اسی طرح گئے تھے اور اس مقام پہ آپ اپنی سواری سے اتر کے آپ نے قضاء حاجت کی تھی تو میں نے کہا مجھے ضرورت تو نہیں ہے لیکن اللہ کے رسول کی سنت پہ عمل ہو جائے میں بھی سواری سے اتر کے قضاء حاجت کے لیے چلا بل الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم بلغوا أعظم منها ففي يوم النحر يوم العيد الأكبر كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد خطب في الصحابة خطبة عظيمة فقال صلى الله عليه وآله وسلم أي شهر هذا؟ فقال الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم الله ورسوله أعلم فقال أي بلد قال أليس ذي الحجة قالوا بلى قال أي بلد هذا قالوا الله ورسوله أعلم قال أليست مكة قالوا بلى قال أي يوم هذا قالوا الله ورسوله أعلم قال أليس يوم النحر قالوا بلى فقال صلى الله عليه وآله وسلم إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا وهنا أسألكم لو قلت لكم اليوم ما هو لقلتم اليوم يوم الأحد اليوم هو يوم الأحد ولو قلت الصلاة التي صليناها الآن لقلتم صلاة المغرب كلنا يعلم ذلك ألا يعلم أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأنهم في مكة في شهر ذي الحجة وفي يوم النحر بلى ولكنهم رضي الله عنهم وأرضاهم من تقديرهم وإجلالهم لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وتعظيمهم له كانوا ينسبون العلم لله ولرسوله صلى الله عليه وآله وسلم فيقولون الله ورسوله أعلم لهذه الدرجة إجلال وتقدير واحترام لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يمتثلون قول الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم لا تقدموا بين يدي الله ورسوله رضي الله عنهم وأرضاهم وحشرنا معهم في وحشرنا معهم ومع النبي صلى الله عليه وآله وسلم شيخنا فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالى نے حکم دیا ہے کہ اس کے حکموں سے آگے مت بڑھو اور اللہ کے رسول کے حکم سے آگے مت بڑھو اور پھر ایک مثال دی کہ قربانی کا دن ہے حج کا موقع ہے مکہ المکرمہ کا مقام ہے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے پوچھا کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ یہ کون سا مہینہ ہے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ اللہ و رسول عالم اللہ اور اس کا رسول جانتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا یہ ذوالحجہ کا مہینہ نہیں فرمایا ذوالحجہ کا مہینہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سوال کیا کہ یہ بتاؤ کہ کون سا دن ہے کون سی جگہ ہے یہ کون سا مقام ہے یہ تو صحابہ کرام نے عرض کیا اور بعض روایات کے اندر آتا ہے صحابہ کرام نے کہا ہم نے سمجھا کہ شاید اللہ کے رسول کوئی اور نام بتائیں حالانکہ جانتے تھے شیخ نے کہا کہ ایسے ہی ہے جیسے آج میں آپ سے پوچھوں کہ آج کون سا دن ہے آپ میں سے کون نہیں جانتا کہ آج اتوار ہے
اور اپ میں اپ سے پوچھوں کہ ہم نے کون سی نماز پڑھی ہے اپ میں سے کون نہیں جانتا ہوگا کہ یہ مغرب کی نماز ہے ان کے لیے بھی اسی طرح کا شہر شہر کو بھی جان مہینے کو بھی جانتے تھے علاقے کو بھی جانتے تھے اور اس دن کو بھی جانتے تھے جس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوال کر رہے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرا سوال کیا کہ آج کا دن کون سا دن ہے وہ قربانی کا دن تھا یوم النحر تھا دسویں ذوالحجہ تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے جواباً یہ عرض کیا یا رسول اللہ اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے یہ بتانا چاہتے تھے امت کو کہ علم کی نسبت اگر ہوتی ہے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہوتی ہے کہ ہم نہیں جانتے اللہ اور اس کا رسول زیادہ جانتا ہے تو اللہ اور اس کے رسول نے جو بتایا وہی اصل میں علم ہے اور اسی کی اتباع کرنی ہے وليس هذا فقط في حق الرجال بل حتى النساء رضي الله عنهن كذلك فهذه صفية عمت النبي صلى الله عليه وآله وسلم في يوم أحد قتل حمزة وبقرت بطنه وأكل كبده رضي الله عنه وأرضاه رضي الله فسمعت صفية فجاءت لترى حمزة فلما رآها النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أدرك المرأة حتى لا ترى حمزة بهذا المنظر رضي الله عنه وأرضاه ورضي الله عنها فقال أدرك المرأة أدرك المرأة فقام الزبير رضي الله عنه فقام الزبير شیخ نے واقعہ بیان فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت کا حکم صرف مردوں کے لیے نہیں تھا عورتوں کے لیے بھی تھا کہتے ہیں احد کا میدان تھا جس میں 70 صحابہ شہید ہوئے تھے اور اس احد کے میدان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے چچا حضور کے ہم عمر حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو چکے تھے آپ کا جگر نکالا گیا جگر کو چبایا گیا پیٹ کو پھاڑا گیا اور اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے بھائی حضرت حمزہ کو دیکھنے کے لیے آئیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روک لیا کہا کہ روکو اس عورت کو روکو ایسا نہ ہو کہ اپنے بھائی کی اس کیفیت کو دیکھ کر کہیں واویلا نہ کرے کہیں صبر سے باہر نہ ہو جائے تو حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روکو اس کو روکو فجاء الزبیر فوقف أمامها أمه فقال يا أمه ارجعي فدفعته رضي الله عنها وأرضاها حتى سقط على الأرض وأكملت طريقها فلحقها وقال يا أمه هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لك ارجعي فلما سمعت الأمر بأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يأمرها بأن ترجع رجعت وقفت رضي الله عنها وأرضاها مكانها ولم تتحرك ولم تتقدم خطوة واحدة وقالت وأنما فلما أخبرها بأن النبي صلى الله عليه وسلم يأمرها بذلك رجعت رضي الله عنها وأرضاها ولم تقبل طريقها انظر أخي الكريم كيف كان رضي الله عنها يقفون عند أوامر النبي صلى الله عليه وسلم يا الله کے رسول صلى الله عليه وسلم کے حکم کے سامنے حضور کی اپنی پھوپھی اور ایک عورت کس طرح حکم مانتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زبیر سے کہا کہ جاؤ امی کو روکو وہ چلی گئے اپنی والدہ کے پاس حضرت صفیہ کے پاس حضرت حمزہ کی بہن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی روک لیا حتیٰ کہ اتنا زور سے روکا کہ آپ گر گئیں اور پوچھا کہ بیٹا تم کیا کر رہے ہو مجھے بھائی کو دیکھنے دو آپ اس کا تصور کریں کہ جس کا بھائی ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا ہو بہن اس کو دیکھنے آ رہی ہو اور کوئی اس کو روکے کیا اس کسی کے لیے روکنا ممکن ہوگا مگر حضرت زبیر امی کو روک رہے ہیں کہ امی جان حضور نے منع کیا ہے حضور نے منع کیا آگے نہیں آ سکتی حضرت صفیہ نے سنا پھوپھی ہیں کہ اللہ کے رسول نے منع کیا ہے تو لوٹ گئیں واپس چلی گئیں کہ جب اللہ کے رسول نے منع کیا ہے تو پھر میں کبھی آگے نہیں جاؤں گی اس کیفیت کے اندر کہ جب بھائی سامنے ذبح ہوا ہے لیکن جب اللہ کے رسول نے منع کر دیا کہ ادھر نہیں آنا تو واپس چلی گئیں کہ اللہ کے رسول کا حکم مان لیجیے وهذا هو الشرط الاول لقبول العهد
لأنه تابع النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما يقول وفيما يعمل. لذلك قال صلى الله عليه وآله وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. مناسككم، يأمرنا بأبي هو أمي صلى الله عليه وآله وسلم بأن نتبعه. والله جل جلاله وتقدست أسماؤه لم يجعل للجنة إلا طريقا واحدا، وهو الطريق الذي سلكه بأبي هو أمي صلى الله عليه وآله وسلم. فمتابعتنا لرسول الله بإذن الله نصل إلى الجنة. فلم يصل الإنسان إلى الجنة إلا بمتابعته لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هذا هو الشرط الأول. فأي عمل أخي حبيبي من الدين لا تعمله، لا تعمل حتى تنظر عليه دليل من الكتاب أم من السنة. هل أمر الله تبارك وتعالى به؟ هل أمر به النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ فإذا عليه دليل، إذا كان عليه دليلا من الكتاب أو السنة فاتبع واعمل، وإن لم يكن فتوقف. هذا هو الشرط الأول لقبول العمل. الشرط الثاني سوف نذكره الآن بعد ما يتكلم الشيخ. الشيخ فرمایا کہ حضور صلى الله عليه وسلم نے جو کر کے دکھایا اور جو فرمایا وہی عمل کی قبولیت کے لیے شرط ہے. کوئی عمل نیک اس وقت بنتا ہے اور کوئی عمل اللہ کے ہاں قبول اس وقت ہوتا ہے جب اس عمل کی سند اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جائے. جس کام کو اللہ کے رسول نے نہیں کیا وہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں، وہ نیک عمل ہو نہیں سکتا. اس لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے سنت پہ اور آپ کا حکم یہی قبولیت، تو نیک عمل اللہ کے ہاں قبول اس وقت ہوگا جب وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا ہو یا اس کے کرنے کا حکم دیا ہو. یہ پہلی شرط ہے عمل کے اللہ کے ہاں قبول ہونے کے لیے. والشرط الثاني حتى يقبل العمل بأن يعمله الإنسان وهو مخلص لله تبارك وتعالى فيه. لأن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فلا يشرك بعبادة ربه أحدا أي يخلص في عمله ويعمل عملا صالحا، يعني متابعا موافقا لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. دوسری شرط عمل کے قبول ہونے کے لیے یہ ہے کہ وہ اللہ کے لیے کیا جائے، اخلاص کے ساتھ کیا جائے، اس میں شرک کا شائبہ اور شک تک نہ ہو. یہ ہے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: صلو کما رأیتمونی اصلی، تم اسی طرح نماز پڑھو جیسے میں نماز پڑھ کے تمہیں دکھا رہا ہوں. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص میری ملاقات کا یقین رکھتا ہے، فمن کان یرجو لقاء ربی، اس کو چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے. یہ پہلی شرط. نیک عمل نیک بنتا اس وقت ہے جب وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات و فرمودات کے مطابق ہو. اور دوسری شرط ہے: ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اپنے رب کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ ٹھہرائے. تو گویا عمل اللہ کے لیے خالص اللہ کے لیے ہو، اور پہلا اور دوسرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں ہو. وفي صحيح مسلم أن أول من تسعر بهم جهنم، كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه، أن أول من تسعر بهم جهنم نسأل الله لهم العافية والسلامة ثلاثة أصناف. من هم؟ قارئ القرآن والعالم، قارئ القرآن أو العالم، والمنفق والمجاهد. ولكن قارئ القرآن الذي لا يبتغي به وجه الله سبحانه وتعالى، والعالم الذي لا يبتغي بعلمه وجه الله سبحانه وتعالى، وإنما يقال عالم وحافظ ومجود وقارئ، والمنفق الذي لا يبتغي به بنفقته وجه الله وإنما يقال كريم وجواد، والمجاهد
الذي لا يبتغي بذلك وجه الله وإنما ليقال شجاع وجريء ولا يخاف من الموت وهكذا. هؤلاء نسأل الله العافية والسلام هم أول من تسعر بهم جهنم يوم القيامة، فيسحبون على وجوههم بعد أن الله سبحانه وتعالى يفضحهم أمام الناس. نسأل الله لكم الأمن ولكم العافية والسلام. فيقول فيما قرأت يا عبدي؟ فيقول فيك يا رب. فيقول الرب كذبت، ولكن ليقال قارئ وقد قيل، يعني أخذت أجرك في الدنيا، أو عالم وقد قيل. وفيما أنفقت يا عبدي؟ فيقول فيك يا رب. فيقول في الرب سبحانه وتعالى كذبت، ولكن ليقال جواد وكريم وقد قيل. والملائكة تقول له كذبت. ثم يقال فيما جاهدت يا عبدي أو قتلت يا عبدي؟ فيقول فيك يا ربي. فيقول كذبت، ولكن ليقال جريء وجواد، ليقال جريء وشجاع وقد قيل، يعني في الدنيا أخذت أجرك. وتقول الملائكة كذبت. ثم يأمر الله تبارك وتعالى بأن يسحب على وجهه، نسأل الله العافية والسلام، إلى جهنم. فهؤلاء هم أول من تسعر بهم جهنم. لذلك لابد أن يحرص الإنسان ويتعلم كيف يعبد الله سبحانه وتعالى، كيف أعبد الله عز وجل في أقوالي وأفعالي، هل هذا يرضي الله؟ هل هذا العمل عمله النبي صلى الله عليه وآله وسلم أو لم يعمله؟ وخاصة أمور التوحيد، لأن الشرك نسأل الله العافية والسلام لا يغفر الله سبحانه وتعالى، يوم القيامة يخلد صاحبه في النار. إن الله كما قال الله سبحانه وتعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. سبحانه جل جلاله وتقدست أسماء، شارب الخمر، من يفعل الفواحش، السارق، القاتل، يأتي يوم القيامة هو تحت مشيئة الله، إن شاء غفر له وإن شاء عذبه. أما المشرك والعياذ بالله فهو مخلد في نار جهنم، نسأل الله لنا العافية والسلام، لا يموت فيها ولا يحيى. فيحرص الإنسان وينظر في عمله، هل هو موافق لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ هل هو موافق لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أم لا؟ ويتحرى ويسأل ويقرأ ويسمع حتى يعرف كيف يعبد الله جل جلاله وتقدست أسماءه. شیخ نے بڑی خوبصورت بات کی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ کا حوالہ دیا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ سب سے پہلے جن کو جہنم میں گھسیٹے گا، اللہ گھسیٹ کر اس کو پھینکنے کا حکم دے گا، وہ تین طرح کے لوگ ہوں گے، ایک قاری قرآن عالم، دوسرا اللہ کی راہ میں، دوسرا خرچ کرنے والا، اور تیسرا مجاہد. تو قاری قرآن کو بھی جہنم میں ڈالا جائے گا، اور اس لیے ڈالا جائے گا قرآن تو وہ پڑھتا تھا مگر اللہ کے لیے نہیں پڑھتا تھا، وہ اس لیے قرآن پڑھتا تھا کہ لوگ اس کو قاری کہیں کہ تو نے تو بڑا خوبصورت قرآن پڑھا ہے، تیرے جیسا کوئی قاری نہیں. اور عالم کو اس لیے جہنم میں ڈالا جائے گا کہ علم تو اس کے پاس تھا مگر اس علم کا استعمال اللہ کے لیے نہیں تھا، اور اب اس کا علم اس لیے تھا کہ لوگ اس کو بڑا عالم کہیں، فاضل کہیں. اور اسی طرح خرچ کرنے والا، اس کو بھی جہنم میں ڈالا جائے گا، اس لیے کہ وہ خرچ اس لیے نہیں کرتا تھا کہ اللہ راضی ہو جائے، خرچ اس لیے کرتا تھا کہ لوگ اس کو سخی کہیں، حاتم تائی کہیں، اور اس کو کریم کہیں. اور اسی طرح جہاد کرنے والے کو، مجاہد کو بھی اللہ جہنم میں ڈالیں گے، اس لیے کہ اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ اللہ راضی ہو جائے، مقصد یہ تھا کہ لوگ کہیں بڑا بہادر تھا، لڑتے لڑتے اپنی جان بھی دے بیٹھا، اور پھر اللہ سبحانہ و تعالی پوچھیں گے تو بتا کہ تو نے کس لیے قرات کی، تو نے کس لیے علم پڑھا، وہ کہے گا کہ اللہ تیرے لیے، اللہ فرمائیں گے نہیں تو جھوٹ بولتا ہے کہ تو نے اس لیے علم پڑھا ہے، تو نے اس لیے اپنے علم کا مظاہرہ کیا ہے، قرآن کریم اس لیے پڑھا ہے کہ لوگ تجھے قاری کہیں، عالم کہیں. اور اسی طرح خرچ کرنے والے سے اللہ پوچھیں گے تو بتا تو نے کیوں خرچ کیا، وہ کہے گا اللہ تیرے لیے میں نے خرچ کیا، اللہ فرمائیں گے نہیں تو جھوٹ بولتا ہے، تیرے دل میں کے اندر یہ تھا کہ لوگ تجھے نیک کہیں.
لوگ تجھے سخی کہیں لوگ تجھے جواد کہیں اسی لیے اور وہ کہا جا چکا دنیا کے اندر تجھے تیرا اجر مل گیا تیری شہرت ہو گئی اسی طرح مجاہد کے بارے میں اللہ پوچھیں گے ابھی تو نے کس لیے جہاد کیا وہ کہے گا اللہ تیری راہ میں جہاد کیا اللہ فرمائے گا نہیں تو نے جھوٹ بولا ہے تیرے دل کے اندر یہ تھا کہ لوگ تجھے بہادر کہیں لوگ تجھے شجاع کہیں اور وہ کہا جا چکا آج میرے پاس تیرے لیے کوئی اجر نہیں اس لیے جو بھی کام کریں اللہ کے لیے کریں اور اخلاص کے ساتھ کریں جس کام کے اندر اخلاص نکل گیا اللہ کے علاوہ کسی اور کی نیت اس کے اندر آ گئی وہ شرک ہو گیا اور شرک ناقابل معافی جرم ہے ہر گناہ معاف ہو سکتا ہے اگر نہیں معاف ہو سکتا تو وہ شرک ہے اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون اللہ شرک کو معاف نہیں کرے گا شرک کے علاوہ باقی گناہ اللہ چاہیں گے تو معاف ہو جائیں گے المسلم لا يدعو غير الله ولا يذبح لغير الله فالله تبارك وتعالى يقول قل إن صلاتي ونسكي وذبحي ومحياي ومماتي حتى المحيا كله لله الحياة كلها لله بل حتى الممات لله جل جلاله وتقدست أسماءه قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين الله أكبر الله أكبر أي والله والله القرآن واضح والنبي صلى الله عليه وآله وسلم جاء فترك الناس على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك نسأل الله لنا ولكم العافية والسلام فيحرص الإنسان على تعلم أمور دينه حتى يلاقي ربه وهو راض عنه سبحانه جل جلاله وتقدست أسماءه اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دین ہمیں دیا اتنا واضح ہے کہ رات بھی اس کی دین ہے اور اس سے وہی شخص ہلاک ہو سکتا ہے جو اس دین سے دور ہو جائے اس لیے دین کے معاملات کو سیکھ کر کرنے کی ضرورت ہے بغیر سیکھے نہیں کریں سیکھ کر کریں اور جو بھی دین کا کوئی کام کریں نیک عمل کریں اللہ کے لیے کریں جیسا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ نے اعلان کروایا کہ آپ اعلان کر دیں کہ میری نماز میری قربانی میری عبادات میری زندگی میری موت سب اللہ کے لیے قل ان صلاتی ونسکی ومحیا حتیٰ کہ موت بھی لا شریک لہو اللہ تیری ذات کا کوئی شریک نہیں اور اسی کا مجھے حکم دیا گیا یہ اللہ کے پیغمبر سے کہلوایا گیا وہ امرت انا اول المسلمین اور مجھے حکم دیا گیا ہے اللہ کے رسول کی زبان مبارک سے یہ کہلوایا گیا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں پہلا مسلمان هذه الايه الاولى من سوره الحجرات ثم يتتابع الامر والنداء من الله جل جلاله وتقدست اسماءه يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم والآيات والنداءات ولو نقف مع كل نداء لما خرجنا من هذا المسجد إلا ولا حتى الفجر ولكن أنتقل إلى النداء الأخير وهو قول الله تبارك وتعالى وأختم به هذا المجلس يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم آية عظيمة لا فرق بين أبيض ولا أسود ولا أحمر ولا عربي وغير عربي ولا من مدينة كذا أو دولة كذا فالناس كلهم سواء لا يتفاضلون إلا بأمر واحد وهو تقوى الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم
جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله. هل قال أغناكم؟ لا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. سبحانه وتعالى جل جلاله وتقدست أسماءه. فلذلك بلال الحبشي يقول عنه النبي صلى الله عليه وسلم: إني سمعت صوتا عليك في الجنة يا بلال. فماذا تصنع؟ الرسول صلى الله عليه وسلم لما أسري به وصعد إلى السماء وعرج به إلى السماء يقول: سمعت صوت نعلي بلال في الجنة. فيقول له: ماذا تصنع أنت يا بلال؟ فيقول: ما أتوضأ بوضوء إلا أصلي له ركعتين. فلذلك بلال الحبشي مقدم على أبو لهب القرشي، لأن هذا مسلم وهذا كافر. أتت حلل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكان من ضمنها حلة بسيف بن ذي يزن. سيف بن ذي يزن ملك اليمن في زمانه، فأعطاها النبي صلى الله عليه وآله وسلم لأسامة بن زيد، وقد كان أهداها له للنبي صلى الله عليه وسلم حكيم بن حزام. حكيم بن حزام أهداها للنبي صلى الله عليه وسلم، فالرسول صلى الله عليه وسلم أهداها لأسامة بن زيد. أسامة بن زيد كان أسود البشرة، أفطس الأنف، دميم الخلقة، فأخذها أسامة فلبسها، فرآه حكيم، فقال حكيم: أنت أسامة بن زيد تلبس بردة ويعني لباس سيف بن ذي يزن ملك اليمن؟ فلم يستحي أسامة رضي الله عنه أو يخجل، فقال: نعم أنا يفتخر بالإسلام، يفتخر الإنسان بدينه وإسلامه، ما يخجل لأنه مسلم. يقول: أخجل أن يقول أنا مسلم أو يظهر معالم الإسلام ودينه؟ لا، بل يفتخر بذلك، حتى قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. يتفاخر بأنه من المسلمين، نعمة عظيمة بأن من الله تبارك وتعالى عليك بها، ولا يذوب ويضعف ويسير بطريق غير المسلمين. لا، أنا لي طريق معين ولي حياة ولي طعام ولباس وعبادة لله سبحانه وتعالى. فلذلك أسامة لما قال له حكيم الحزام: أنت قال: نعم أنا فوالله إن أبي أفضل من أبيه وأمي أفضل من أمي وأنا أفضل منه لأنني مسلم وهو كافر. يعتز الإنسان بدينه، لا يكون ضعيف، ولكن يدعو إلى هذا الدين ويعامل الناس الذين هم على غير هذا الدين غير مسلمين يعاملهم بالحسنى ويجتهد في دعوتهم، كما قال الله سبحانه وتعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. يعاملهم بأفضل طريقة، كما كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعامل الناس بأبيه وأمي صلى الله عليه وسلم، حتى قال الله تبارك وتعالى عنه: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. والآيات في هذا كثيرة، والقصص عن النبي صلى الله عليه وسلم في سيرته كثيرة جدا بأبيه وأمي صلى الله عليه وسلم. شیخ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ادب والی آیت کے بعد اللہ نے ایک اور ادب کا حکم دیا سورۃ الحجرات کے اندر کہ اے ایمان والو
اپنی آوازوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اونچا نہیں کرو اور اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ترش انداز سے مت بولو کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں یا الذین آمنوا لا یسخر فرمایا تو اللہ نے اگر ہر ایک آیت کی تشریح کی جائے تو تہجد تک وقت چلا جائے لیکن موضوع ختم نہ ہو شیخ نے فرمایا میں آخر میں آتا ہوں جو اللہ نے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا جاءکم فاسق اے لوگو یا ایوہ الذین یا ایوہ الناس اے لوگو ہم نے اللہ فرماتے ہیں ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا تم میں سے کوئی کسی پر برتری نہیں رکھتا اور اگر برتری کسی کو کسی پر ہے تو وہ تقویٰ کی وجہ سے ہے اور پھر دو مثالیں دی حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ رنگ کے کالے تھے افریقہ سے ان کا تعلق تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام بنے اللہ نے اسلام کی برکت سے وہ مقام دیا کہ حضور جب معراج کی رات میں آسمانوں پہ تشریف لے گئے تو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت میں حضرت بلال کے چلنے کی آواز سنی حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو آ کر بتایا کہ میں جب جنت میں تھا تو اللہ نے مجھے آواز سنائی تمہارے چلنے کی تم کون سا ایسا عمل کرتے ہو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا عرض کیا یا رسول اللہ میں جب وضو کرتا ہوں تو دو رکعت نماز نفل ادا کر لیتا ہوں تو اس کی برکت سے ایک بلال رنگ کا کالا افریقہ کا اللہ نے اس کو وہ مقام دیا کہ اللہ کے رسول اس کے قدموں کی آہٹ جنت میں سن رہے ہیں اور دوسرا حضرت اسامہ بن زید جو یہ بھی غلام کے بیٹے ہیں مگر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب میں سے ہیں حضور ان کو بہت محبت اور پیار فرمایا کرتے تھے تو حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہدیہ دیا اور یہ ہدیہ کیا تھا ایک جبہ تھا جو بادشاہ یمن نے بھیجا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسامہ کو دے دیا حکیم ابن حزام نے جب دیکھا کہ جو یمن کا بادشاہ یہ ہدیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا ہے وہ ایک اسامہ نے پہنا ہوا ہے وہ بھی رنگ کے کالے تھے تو حضرت حکیم ابن حزام نے پوچھا اسامہ تم نے یہ کیسے پہنا ہوا ہے تو حضرت اسامہ نے فخر سے کہا کہ ہاں مجھے اسلام پر فخر ہے کہ اللہ نے اسلام کی وجہ سے مجھے یہ اعزاز اور عزت نصیب فرمائی ہے تو رنگ کی وجہ سے نہیں نسل کی وجہ سے نہیں خاندان کی وجہ سے نہیں اسلام پر فخر ہونا چاہیے اسلام کی وجہ سے ایک مومن کو کہ اور اللہ نے جیسے ارشاد فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم اللہ کے ہاں سب سے معزز وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ تقوی والا ہے یہ نہیں فرمایا اغناکم جو تم میں سب سے زیادہ پیسے والا ہے وہی اللہ کے ہاں معزز ہے نہیں اللہ کے ہاں عزت کا معیار تقوی ولكن بفخره الانسان بدينه يفتخر الانسان بدينه ليس معنى هذا بان يظلم من كان على غير هذا الدين أو يأخذ ماله وينتهك عرضه أو يشتمه أو غير ذلك مما لا يرضي الله سبحانه وتعالى فهذا مما لا يرضي الله سبحانه وتعالى لا وإنما يعامله بالعدل يعامله بالعدل بل حتى أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لما أرسل معاذا إلى اليمن وكان في اليمن يسكنها في ذلك الزمان أهل الكتاب فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا معاذ إنك تأتي قوما أهل كتاب فليكن أول ما تأمرهم به شهادة أن لا إله إلا الله ثم أمره بالصلاة فإنهم أطاعوك بذلك فأمرهم بأن الله افترض عليهم خمس صلوات في اليوم والليلة ثم في الأخير قال صلى الله عليه وآله وسلم واتق دعوة المظلوم يا معاذ اتق دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب أي مظلوم كان حتى لو كان مشركا حتى لو كان مشركا فالله تبارك وتعالى أمرنا بأن نعاملهم بالعدل والإحسان ما نعاملهم بغير ذلك إلا من كان محاربا للمسلمين هذا أمر آخر وأما غير المحارب للمسلمين فهذا يعامل بالإحسان والعدل بل يجتهد الإنسان بمعاملته بالحسنى أن يدخله في الدين الإسلامي إذا رأى الصدق والمعاملة الحسنة يدخل في الإسلام والدليل على ذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم لما أمر الصحابة بأن يأتوا
له بثمامة بن آثال، رجل من بني حنيفة. ثمامة بن آثال من سادات بني حنيفة، كان يشتم النبي صلى الله عليه وآله وسلم، كان يشتم النبي صلى الله عليه وآله وسلم ويستهزئ بالدين ويتحين الفرص حتى يكيد لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فأخذوه الصحابة فأتوا به فربطوه بسارية من سواري المسجد، فأمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأن يحسن إليه في المعاملة، فكان يؤتى إليه من أطيب الطعام وأطيب الشراب، والنبي صلى الله عليه وسلم يعامله معاملة حسنة. فأتاه صلى الله عليه وآله وسلم في اليوم الأول قال: كيف أنت يا ثمامة؟ وما تظن أن أفعل بك يا ثمامة؟ فقال: يا رسول الله، إن تعفو عن كريم، إذا سامحتني وعفوت عني فأنا أحفظ لك هذا العفو وأكافئك عليه، وإن تقتل ذا دم، وإذا قتلتني فإن لي قرابة يأخذون بدمي. فتولى عنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ثم لما أتى اليوم الثاني أتاه صلى الله عليه وآله وسلم قال: كيف أنت يا ثمامة؟ قال: يا رسول الله، إن تعفو عن كريم، وإن تقتل ذا دم. وهكذا عاد عليه. فلما أتاه في اليوم الثالث قال: كيف أنت يا ثمامة؟ قال: كما قلت لك يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وآله وسلم: أطلقوا ثمامة. فعفى عنه بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم، بعد أن أحسن إليه في الثلاثة الأيام هذه أطلقه. فقام وركب دابته ثم سار، فلما وصل إلى بستان من بساتين المدينة قرب المسجد دخل واغتسل، ثم رجع إلى المسجد وقابل النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقال: أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أنك وأن محمد رسول الله. أسلم، أعلن إسلامه. ثم ذهب إلى مكة فطاف بها، فقالوا: صبا. قال: لم أصبر، ولكني أسلمت مع محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم قال: يا معشر قريش، والله لا تأتيكم حبة حنطة، يعني الشعير والبر هكذا أنا كانت تزرع في نجد ولا زالت، حتى يأذن بها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إذا أذن النبي أرسلت لها. فانظر كيف أن المعاملة الحسنة جعلت هذا الرجل يدخل في الإسلام. وهكذا أخي الحبيب، كلما عاملت من حولك من جيرانك من قرابتك ممن هم معك في العمل أو غير ذلك منهم تعرفهم، تعاملهم معاملة حسنة طيبة مباركة يهدي الله سبحانه وتعالى، واحتسب بذلك في نفسك بأن الله لعله يهديه للإسلام. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم مباركين. شیخ نے بڑی خوبصورت بات فرمائی کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا حسن اخلاق ایسا تھا کہ دشمن کو بھی گرویدہ کر دیتا تھا، کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی خوبی تھی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف بھیج رہے تھے، تو آپ نے نصیحت دی کی، اور نصیحتوں میں یہ تھا کہ سب سے پہلے تو ان کو اللہ کی طرف بلانا، اور وہ اہل کتاب ہیں، نصارہ ہیں، ان کو اللہ کی طرف بلانا، اللہ کی وحدانیت کی طرف بلانا، اگر وہ کلمہ پڑھ لیں تو نماز کی ان کو تلقین کرنا. اسی طرح آخر میں فرمایا کہ اگر دیکھنا کہ اتق دعوت المظلوم، کہ اپنے آپ کو مظلوم کی بد دعا سے بچانا، اس لیے کہ مظلوم کی دعا اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہے، چاہے وہ مظلوم مشرقی کیوں نہ ہو، تو اللہ کے ہاں جب وہ دعا کرتا ہے مظلوم تو براہ راست سنی جاتی ہے. اسی لیے کسی پر زیادتی نہ کرنا، کسی پر ظلم نہ کرنا. اور یہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کی. اور پھر دوسرا واقعہ ذکر فرمایا حضرت ثمامہ بن آثال کا، جن کا تعلق بنی حنیف قبیلہ سے تھا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
کا مذاق اڑایا کرتے تھے گالیاں بھی دیتے تھے اور صحابہ کرام نے ان کو پکڑ لیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں ایک پلر کے ساتھ ان کو بنوا دیا چنانچہ وہ مسجد نبوی کے اندر تھے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو صحابہ کرام سے کہا کہ اچھا کھانا ان کو دو اچھا پینے کو پانی دو اور اچھا ان کے ساتھ سلوک کرو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے پوچھا کہ ہاں بھائی تمہارا کیا حال ہے تم کیا توقع کرتے ہو تو سمامہ بن عفیل نے کہا کہ اللہ کے رسول اگر آپ چھوڑ دیں مجھے تو یہ آپ کا کرم آپ کی عطا ہوگی یہ آپ کا حسن اخلاق ہوگا یہ اور آپ کی شرافت ہے اور اگر آپ قتل کر دیتے ہیں تو آپ کو حق ہے میں بھی آپ کا نقصان کر بیٹھا ہوں چنانچہ آپ کے صحابہ کرام پر حملہ کیا تھا چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کہا کسی طرح رہنے دو دوسرے دن بھی یہی سوال کیا انہوں نے یہی جواب دیا تیسرے دن اللہ کے رسول علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو آزاد کر دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دشمن کو چھوڑ دیا اور تین دن تک انہوں نے صحابہ کرام کا سلوک دیکھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ دیکھا باہر گئے اپنی سواری پہ بیٹھے اور جانے کے بعد غسل کر کے واپس آئے اور آ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عرض کیا اللہ کے رسول اب آپ اپنا ہاتھ بڑھائیں میں آپ پر ایمان لے آنا چاہتا ہوں آج سے پہلے آپ کا شہر میرے لیے سب سے برا شہر تھا آج کے بعد آپ کا شہر دنیا بھر کے شہروں سے سب سے زیادہ محبوب ہے آج سے پہلے آپ میرے لیے سب سے مبغوض تھے جن سے میں نفرت کرتا تھا اور آج آپ سب سے زیادہ میرے لیے محبوب ہیں تو یہ حضور کا اخلاق تھا جس نے سمامہ بن عثال کی زندگی کو بدل کے رکھ دیا اور یہی آج ہمیں بھی ضرورت ہے ہم جہاں پہ بھی رہیں اچھے اخلاق سے پیش آئیں اچھا کردار ظاہر کریں اچھے بول بولیں کہیں کافر کے اندر اچھے بول بولنے سے اللہ اس کو ایمان کی دولت نصیب فرما دے تو یہ آج کا شیخ نے فرمایا کہ میرا آپ کو یہ نصیحت ہے اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اس کی توفیق نصیب فرما دے